बात को बहुत दूसरे अंदाज से कह रहा हूं। मैं ऐसा नहीं कह रहा कि ऐसी भावना क्यों बनी, केवल उतने पर हमको सीमित रहना था। अब मैं माननीय पंडित जी से निवेदन करूंगा कि वो फिर मैं निवेदन करूंगा कि बात हम लोगों की जो शांति को लेकर के चली थी, अब शांति से हट करके इल्हामी किताब में आ गए। अब इल्हामी किताब कुरान है या वेद, उसको सिद्ध करना बड़ा जरूरी हो गया। एक मिनट में सुन लीजिए, मैं बोल रहा हूँ। वो तो ऐसा है ना, ये तारिक साहब भी कह रहे हैं तो मेरा कहना इसलिए जरूरी है, इसलिए सुनिए फिर ध्यान से। मैं अपने समय में ही बोलूंगा और समय से कभी बोलता हूँ। बाकी ये है, जब मैं जिस दिन बिहार समाज में प्रश्न करूंगा उस दिन बोलूंगा आप कितना कम, मैं कितना कम बोलता हूँ और आप कितना। आप सब समय की परिधि में चल रहे हैं। यही नहीं, मैं तो कयामत तक का समय दिया हूँ। मेरे प्रश्न एक एक लाइन। एक टायर पंचर, जो टायर पंचर करता है, ये बनाता है, सही करता है, वो भी कहता है ईश्वर और अल्लाह दोनों एक है। लेकिन मैं आप लोगों को ये विश्वास दिला दूं कि वेद का ईश्वर और कुरान का अल्लाह दोनों एक नहीं है। आप कहेंगे कैसा? आज उसका प्रमाण लीजिए कि ईश्वर और अल्लाह में उतना ही भेद है जितना कि हम जमीन से लेकर आसमान तक देखते रहे। जबकि आसमान शब्द का अर्थ नहीं है, इन लोगों के पास नहीं है। ये तो 1 2 3 4 5 6 7 करके बना दिया है, पर आसमान शब्द का अर्थ होता है खुला, खाली जगह। पर मैं निवेदन कर रहा हूं कि उस खाली जगह को जितना हम जमीन से देख रहे हैं, इतना ही अंतर है अल्लाह और ईश्वर में। क्योंकि हमारे यहाँ पर परमात्मा, जो वेद का परमात्मा है, वो बनाता नहीं है, लेकिन कुरान बनाता है। कुरान कहता है कुन हो जा, फयकुन, बस हो जाता है। उदाहरण के रूप में कुरान के अंदर में अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया, वइज़ क़ालतिल मलाइकतु या मरियम इन्नल्लाहा युबश्शिरुकी बिकलिमतिन मिन्हु इस्मुहुल मसीहु ईसा इब्नु मरियम वजीहन फिद दुनिया वल आखिरति मिनल मुक़र्रबीन वयुकल्लिमुन नास बिल महदि व कहलन व मिनस सालिहीन क़ालत रब्बि अन्ना यकूनु ली वलदुन व लम यमससनी बशर क़ाल कज़ालिकल्लाहु यख़्लुक़ु मा यशाअ इज़ा क़ज़ा अम्रन फ़इन्नमा यक़ूलु लहु कुन फ़यकुन। कुरान के अंदर में अल्लाह ने जिक्र फरमाया है कि मरियम नाम की एक महिला कुआं में पानी भरने के लिए गई, उसने एक परछाई को देखी। ये किस्सा बाइबल में भी आया है। तो परछाई को देख करके वो डर गई, घबरा करके पीछे की तरफ हटने लगी। अल्लाह का फरिश्ता जिब्राइल ने कहा है, मरियम घबराने की कोई बात नहीं, मैं खबर देने के लिए आया हूँ, तेरा पेट में एक बच्चा होने वाला है। तो मरियम कहने लगी, क़ालत रब्बी अन्ना यकूनु ली वलदुन व लम यमससनी बशर, कि मैं कुंवारी हूँ, कोई पुरुष मेरे शरीर में हाथ तक नहीं लगाया, मेरे पेट में बच्चा, ये तो नामुमकिन बात है। तो अल्लाह का फरिश्ता जिब्राइल ने कहा, अल्लाह के पास तो नामुमकिन नाम का कोई शब्द नहीं है, वो एक बार कह देता हो जा, बस हो जाता है। अब उसका होने का कारण जब मक्का के काफिरों ने हजरत मोहम्मद साहब से पूछा कि बिना बाप का पैदा कैसा हुआ, तो फिर अल्लाह की तरफ मुखातिब हुए, तो फिर जिब्राइल ने सुना दिया, इन्ना मसल ईसा इंदल्लाहि कमसल आदम खलकहु मिन तुराबिन सुम्मा क़ाल लहु कुन फयकुन। यार छोड़ो ईसा को, देखो आदम को तो मैं बिना माँ और बिना बाप का बनाया। जब मैं बिना माँ और बिना बाप का बना सकता हूँ, तो मरियम के पेट से बिना बाप का ईसा का बनाना कोई असंभव है क्या? मैं तो एक बार कह देता हो जा, बस हो जाता है। तो जब फिर पूछा गया कि मरियम गर्भवती कैसे हुई, तो अल्लाह ने फिर कहा नहीं, अल्लाह ने क्या कहा, फुरुजहा क्या फरजहा फनफखना फीहा मिन रूहिना वजअलनाहा वबनाहा आयतन लिल आलमीन। कि अल्लाह ने मरियम के गुप्त इंद्रिय में फूंक मार दिया और मरियम गर्भवती हुई। फुरुजा शब्द आया वहां पर। लेकिन वेद का परमात्मा ये काम नहीं कर सकता। वेद का परमात्मा कहता है कि यह सृष्टि नियम विरुद्ध, विज्ञान विरुद्ध, एक कुंवारी महिला के पेट से संतान उत्पत्ति होना, ये वेद के परमात्मा की बस की बात नहीं है। तो कुरान का अल्लाह और वेद का परमात्मा एक हुआ क्या? ऐसा एक नहीं, ऐसा हजारों प्रमाण है। तो कुरान का अल्लाह महदूद एक शख्स है, एक व्यक्ति विशेष का नाम है, जो अल्लाह ने साफ शब्दों में जिक्र फरमाया है, वल्लती अहसनत फरजहा फनफखना फीहा मिन रूहिना वजअलना अब्ना आयतन लिल आलमीन। कहा ये बाकी जब अल्लाह के लिए कहा गया है कि अल्लाह क्या है, तो कुरान ही गवाह है इसका। और रहमान अर्श इस्तवा के अल्लाह अर्श पर रहता है। अर्श कहाँ है? 7वां आसमान पर। 7वां आसमान पर अल्लाह ताला बैठते हैं। और कयामत के दिन जब 7वां आसमान से अल्लाह ताला नीचे उतरने लगेंगे, तो अल्लाह ताला को जिस सिंहासन पर बैठ करके अल्लाह उतरेंगे, उस सिंहासन को 8 फरिश्ते रोके रहेंगे। वल्लती अहसनत नहीं, वहां क्या शब्द है?
روکے رہیں گے. کس کو فرشتے روکے رہیں گے؟ اس تخت کو. کس تخت کو؟ جس تخت پر اللہ بیٹھیں گے. اب تخت پر بیٹھنے والا شریدھاری ہوگا یا نراکار ہوگا؟ تو قرآن کا اللہ تو شریدھاری ہے، مجسم ہے، اور وید کا پرماتما مجسم نہیں ہے، شریدھاری نہیں ہے. اسی لیے اچھکرم اکایم شبد آیا ہے وید کے اندر میں کہ پرماتما کا کوئی کایا نہیں ہے. وہ بابا تلسی نے بھی کہا اس بات کو، بن پگ چلے سنے بینو کہنا، وہ بنا پیر کا چلنے والا ہے. لیکن قرآن میں اللہ نے تو صاف کہا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ ساتواں آسمان سے نیچے کو اترنے لگیں گے، وہاں پر سورہ بقرہ سے ہی شروع ہوا. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. اللہ تعالیٰ سبھی فرشتوں کو بلا کر کہنے لگے کہ میں ایک نائب بنانا چاہتا ہوں، ایک پرتنیدھی بنانا چاہتا ہوں. سبھی فرشتوں نے کہا کہ اللہ ہم تو آپ کی عبادت کرتے، آپ پرتنیدھی کیوں بنانا چاہتے؟ اللہ نے کہا میں جو جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. تو مٹی لے آؤ. سب نے منع کیا، لیکن وہ مٹی لے آیا جس کا نام آج اسلام والے شیطان کہہ رہے ہیں. یا حج کرتے سمجھ آتے تو پتھر مارتے، پر مارتے مارا جاتا یا نہیں جاتا وہ بات الگ ہے. اور یہ قرآنی اور پرانی دونوں میں معاملہ یہ ہے، یہ پرتیک برس پتھر مارتے ہیں شیطان کو، اور ہمارے ہندو گھرانے کے لوگ بھی راون جلاتے ہیں، اگلے برس بھی راون تیار ہو جاتا ہے، اور وہاں بھی اگلے برس شیطان تیار ہو جاتا ہے. تو اسی شیطان کہا جاتا ہے، لعین کہا جاتا ہے، مردود کہا جاتا ہے. تو وہ مٹی لے آیا. مٹی لانے کے بعد اللہ نے پتلا بنایا. تو پتلا بنانے کے لیے اللہ کو ہاتھ چاہیے یا نہیں چاہیے؟ اور پتلا بنایا، اللہ نے اس کے اندر روح ڈال دیا اور سب کو سیدھا کرنے کے لیے کہا. سب نے سیدھا کیا، لیکن اس نے سیدھا نہیں کی. کس نے؟ جو مٹی لایا تھا. اس نے کہا میں کیوں سیدھا کروں، میں بڑا ہوں، میرے لائے ہوئے مٹی سے اس کو بنایا گیا، میں کیوں سیدھا کروں؟ تو بولے پھر اگر سیدھا نہیں کرتے تو نکل جاؤ یہاں سے، بتعیت ہو جاؤ. تو بولے میں نکل تو جاؤں گا لیکن ہماری مزدوری دو. تو اللہ نے کہا قال ما منعك الا تسجد لما خلقتني بيدي استكبرت ام كنت من العالمين. تجھے کیوں کر انکار ہوا؟ تجھے کس نے منع کیا اس کو سیدھا کرنے سے؟ جس کو بنایا میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے. وہاں پر بیدی شبد آیا، یدن کے معنی ہاتھ، جس کو میں نے اپنے بنایا دونوں ہاتھوں سے. وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ. اب وہ آیت یاد آ گیا. وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةُ شبد آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ساتواں آسمان سے جب نیچے کی اور اترنے لگیں گے تو آج فرشتے اللہ کو روکے رہیں گے. تو بنا شریر والا اللہ کیسے بیٹھے گا بھلا اس تخت پر؟ اس لیے قرآن کا اللہ تو شریر دھاری ہے، قرآن سے ہی میں پرمان دے رہا ہوں. لیکن وید سے ایسا کوئی پرمان مجھے نہیں ملا کہ وید کا پرماتما کہیں شریر دھاری ہو. وہاں پر اچھکرم اکایم شبد ہے اور انیک شبد سے پرماتما کو سمبودھت کیا گیا ہے. تو پرماتما کا کایا نہیں ہے، پرماتما شریر دھاری نہیں ہے. اسی لیے اس سے یہ صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ جس الجھن میں ہم الجھے ہوئے ہیں وہ الجھن تو یہیں پر ہی اٹک رہی ہے بات کہ ہم اس کا نشکرش تک جب تک نہیں پہنچیں گے کہ اللہ کون ہے اور پرماتما کون ہے اور پرماتما کی وانی کون ہے اور اللہ کا کلام کیا ہے، جب اس نشکرش تک جب تک ہم نہیں پہنچیں گے تب تک یہ ہم لوگوں کے لیے نرنے لینا بھی سمبھو نہیں ہوگا کہ صحیح کون ہے اور غلط کون. انہی شبدوں کے ساتھ میں ورام دے رہا ہوں. یہ ہمارا آج کا وشے تھا، کیا اسلام شانتی کی سکھاتا ہے. بات جو اب یہاں آ کر کے پرسنگانتر ہو رہی ہے کہ کیا وید اور اسلام یا قرآن شریف ایک ہی ویکتی شبد تو میں نہیں کہوں گا، ایک ہی کی رچنا ہے، ایک ہی کا الہام ہے. تو یہ پرسنگانتر ہو رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اب اس چرچا کو یہاں ورام دیتے ہوئے آپ دونوں 2-2 منٹ 5-5 منٹ کے لیے اس شانتی پر اس پرکار کی چرچا رکھیں. میں 2-3 منٹ پہلے کچھ کہنا چاہوں. پرماتما کی رچنا میں اور منشیہ کی رچنا میں کیا انتر ہے؟ آپ پیڑ کے پتے کو دیکھتے ہیں، منشیہ کے شریر کا نرمان دیکھتے ہیں. چھوٹا سا بالک ہوتا ہے، اس پر کھال، وہ جب بڑا ہو جاتا ہے 6 فٹ کا 7 فٹ کا جوان ہو جاتا ہے، وہی کھال کام کرتی ہے، کھال نہیں کرتی. پیڑ کا پتا اندر سے بڑھتا ہے، اس کے اوپر کوئی چیز تھوپی یا اوپر سے رکھی نہیں جاتی. مکان میں اینٹ لگاتے ہیں، یہ منشیہ کی رچنا پرتیت ہوتی. کیسے پتہ لگے؟ میں چاہوں جس کو منشیہ کی رچنا مان لوں، میں چاہوں جس کو بھگوان کی یا اللہ